गांव से आई भोली कज़न के साथ रात के अंधेरे में जो किया, इसका नतीजा मैं आज तक भुगत रहा हूँ। वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली थी। दादी ने ज़बरदस्ती शादी करवा दी। शादी की पहली रात मैंने उसके साथ जानवरों की तरह। मेरा नाम दानियाल है। मेरे वालिद एक रिटायर्ड आला ऑफिसर हैं। मैंने एमबीए मुकम्मल किया और शहर की एक नामूर कंपनी में अपनी मेहनत के बलबूते पर एक अच्छा मुकाम बना लिया। बज़ाहिर मेरी ज़िंदगी मुकम्मल थी, लेकिन मेरे घर की दीवारों के पीछे एक ऐसा फ़ैसला छुपा था जिसने मेरा सुकून छीन लिया। मेरी दादी जान, जो हमारे पूरे ख़ानदान की सबसे बाअसर शख्सियत थीं, उन्होंने मेरा निकाह अपने भाई की पोती सालिया से तय कर दिया था। ये फ़ैसला तब हुआ था जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था। दादी जान अक्सर बड़े फ़ख्र से कहती थीं, बेटा, सालिया देहात की मट्टी से जुड़ी एक नेक और सादा लड़की है। तुम उसे शहर ले आना, थोड़ा जहाँ का ढंग सिखाओगे तो वो बिल्कुल तुम्हारे रंग में ढल जाएगी। सच तो ये है कि मैंने कभी सालिया को देखने की तमन्ना की और ना ही इसके बारे में कभी कुछ पूछा। मेरे लिए ये निकाह सिर्फ एक ख़ानदानी रस्म थी, एक ऐसा बोझ जो मुझे दादी की खुशी की खातिर अपने कंधों पर उठाना था। आखिरकार निकाह का दिन आ गया। पंजाब के एक दूर गांव में एक इंतहाई सादा सी तकरीब हुई। जब निकाह के बाद पहली बार मुंह दिखाई की रस्म हुई और मैंने सालिया का चेहरा देखा, तो जैसे मेरा दिल अंदर से टूट कर किरची किरची हो गया। सालिया का चेहरा बिल्कुल सादा था, आंखों में कोई चमक न थी, ना शहर की लड़कियों जैसा जदीद मेकअप और ना ही लिबास में कोई नफासत। हाथों पर लगी मेहंदी का रंग भी फीका सा था। इसका लहजा हालत देहाती था और गुफ्तगू में वो देहातीपन साफ झलकता था। जब मैंने इससे कुछ पूछा तो वो नज़रें झुकाकर महज चंद लफ्ज़ों में जवाब देती रही। इसकी खामोशी और सादगी मुझे जहर लग रही थी। मैंने वहीं बैठे बैठे खुद से कहा, ये लड़की मेरी शरीके हयात तो क्या, मेरे बराबर बैठने के काबिल भी नहीं है। ये बंधन कभी नहीं चल पाएगा। लाहौर वापस आकर मैंने सालिया के साथ एक अजनबी जैसा सलूक शुरू कर दिया। उसे घर के एक कोने वाले कमरे में रख दिया, जैसे वो मेरी बीवी नहीं बल्कि कोई आर्जी मेहमान हो। ना मैं उससे बात करता था और ना ही कभी इसके साथ बैठकर खाना खाया। वो बेचारी चुपचाप अपने कमरे में कैद रहती, सारा दिन दादी जान के बताए हुए घर के काम करती और रात गए तक मेरा इंतज़ार करती। मगर मेरी बेरुखी कम ना हुई। मेरी दादी जान ये सब देखकर बहुत परेशान रहने लगी थीं। वो भांप गई थीं कि मैं इस रिश्ते से कतई खुश नहीं हूँ। एक दिन उन्होंने मुझे अपने पास बुलाया और भराई हुई आवाज़ में कहा, बेटा, ये निकाह मैंने तुम्हारे वालिद की एक पुरानी ख्वाहिश पूरी करने के लिए किया था। सालिया एक हीरा है, इसका दिल सोने का है, तुम बस इसे एक मौका तो देकर देखो। मैंने तल्खी से जवाब दिया, दादी जान, मैंने ये निकाह सिर्फ आपकी बेहद असरार पर किया था, लेकिन मैं इस गंवार लड़की को कभी कबूल नहीं करूँगा। इसे बीवी का दर्जा देना तो दूर की बात, मैं तो इसे अपने सामने देखना भी पसंद नहीं करता। मेरे इन सख्त अल्फाज ने दादी जान का दिल तोड़ दिया। इनकी आंखों में आंसू आ गए और वो खामोशी से उठकर चली गईं। मुझे नहीं मालूम था कि सालिया दरवाजे के पीछे खड़ी हमारी एक एक बात सुन रही थी। मेरे अल्फाज ने इसकी रूह को ज़ख्मी कर दिया था। इस रात इसने नवाला तक ना तोड़ा और सुबह तक जागकर अपनी किस्मत पर आंसू बहाती रही। चंद दिन गुजरे तो एक शाम सालिया ने पहली बार मेरे सामने खड़े होने की हिम्मत की और धीमी मगर पुरएतमाद आवाज़ में कहा, मैं लाहौर में ही रहना चाहती हूँ और मैं कुछ करना चाहती हूँ। मैंने तंजिया नज़रों से उसे सर से पाँव तक देखा और कहका लगाकर कहा, तुम काम करोगी? क्या काम करोगी? गांव में तो सुना है फसलें काटती थी, जहाँ शहर में कहाँ खेत ढूंढोगी? सालिया ने नज़रें झुकाए बगैर जवाब दिया, मैंने मैट्रिक किया हुआ है, मैं अपनी पढ़ाई जारी रखना चाहती हूँ और कुछ बनना चाहती हूँ। मैंने लापरवाही से कंधे उचकाए और कहा, ठीक है, जो करना है करो, मुझे कोई सरोकार नहीं और ना ही मुझे कोई एतराज़ है। सालिया ने शहर के एक कॉलेज में दाखिला ले लिया और सारा दिन घर के काम करती और शाम को अपनी तालीम पर तवज्जो देती।
3 سال تیزی سے گزر گئے۔ اس دوران میں نے بھی اپنی کمپنی میں ترقی کر لی اور سینئر مینیجر بن گیا۔ وہیں میری ملاقات ایک جدید اور امیر لڑکی سارہ سے ہوئی، جس کی طرف میں کھنچتا چلا گیا۔ میں نے کئی بار سوچا کہ صالحہ کو طلاق دے کر سارہ سے شادی کر لوں، مگر صرف دادی جان کے ڈر سے خاموش رہا۔ پھر اچانک دادی جان کا انتقال ہو گیا۔ میں نے سوچا کہ اب میرے راستے کی آخری رکاوٹ بھی ختم ہو گئی ہے۔ اسی دوران مجھے پتہ چلا کہ صالحہ نے اپنا MBA مکمل کر لیا ہے۔ ایک دن وہ میرے پاس آئی اور بڑی سنجیدگی سے بولی، مجھے ایک اچھی کمپنی میں نوکری مل گئی ہے، اب میں اپنا بوجھ خود اٹھا سکتی ہوں، شاید مجھے اب یہ گھر چھوڑنا پڑے گا۔ میں نے ہمیشہ کی طرح بے رخی سے کہا، جیسے تمہاری مرضی، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ اپنا مختصر سا سامان سمیٹ کر ایک چھوٹے سے فلیٹ میں منتقل ہو گئی۔ اسے رخصت کرتے وقت میں نے ایک بار اسے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ 7 سال مزید گزر گئے۔ میں اب اس کمپنی کا جنرل منیجر بن چکا تھا، جہاں سے میں نے کیریئر شروع کیا تھا، مگر بدقسمتی سے کمپنی مالی بحران کا شکار ہو گئی اور اسے ایک بڑی ملٹی نیشنل کمپنی نے خرید لیا۔ آج نئی انتظامیہ کے آنے کا دن تھا اور ہمیں بتایا گیا کہ نئی CEO خود دورے پر آ رہی ہیں۔ میری سیکرٹری دفتر میں داخل ہوئی اور بولی، سر، نئی CEO صاحبہ آ چکی ہیں۔ وہ ایک بہت با اثر شخصیت ہیں۔ ان کا نام مس صالحہ دانیال ہے۔ نام سنتے ہی میرا رنگ فک ہو گیا۔ میں نے لڑکھڑاتی آواز میں پوچھا، کیا نام کہا؟ دوبارہ کہنا۔ سیکرٹری نے دہرایا، جی سر، مس صالحہ دانیال۔ ابھی میں سنبھل بھی نہ پایا تھا کہ دفتر کا دروازہ کھلا۔ ایک باوقار خاتون اندر داخل ہوئیں، سفید سوٹ، ہلکا سا میک اپ اور چہرے پر وہی پرانی سادگی، مگر آنکھوں میں اب علم اور کامیابی کی ایک نئی چمک تھی۔ میں اپنی کرسی پر پتھر کا بت بن کر رہ گیا۔ سیکرٹری نے میرا تعارف کروایا، میم، یہ ہمارے جنرل منیجر ہیں، مسٹر دانیال۔ صالحہ نے ایک پرسکون اور فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ سب کی طرف دیکھا اور بڑے اطمینان سے کہا، ہاں، میں انہیں بہت اچھی طرح جانتی ہوں، یہ میرے شوہر ہیں۔ دفتر میں موجود تمام آفیسران کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور میرا سر شرمندگی سے جھک گیا۔ وہ گنوار لڑکی آج میری باس بن کر میرے سامنے کھڑی تھی اور میں اپنے ہی غرور کے ملبے تلے دب چکا تھا۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں بس اتنا کہا، صالحہ، مجھے معلوم نہیں تھا۔ صالحہ نے میری بات بیچ میں ہی کاٹ دی اور انتہائی سرد لہجے میں کہا، آپ کو بہت کچھ معلوم نہیں تھا دانیال صاحب۔ آپ کو تو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ آپ کی بیوی کون ہے اور وہ کیا کچھ کر سکتی ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ آپ نے کبھی جاننے کی کوشش ہی نہیں کی۔ آپ اپنے غرور کے اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے۔ اس نے اپنے بیگ سے چند کاغذات نکالے اور میز پر رکھتے ہوئے کہا، یہ طلاق کے کاغذات ہیں۔ آپ نے برسوں پہلے مجھے طلاق دینا چاہی تھی، مگر دادی کے ڈر سے رک گئے تھے۔ آج میں آپ کو اس بوجھ سے آزاد کرتی ہوں، لیکن دستخط کرنے سے پہلے یہ جان لیں کہ یہ صالحہ کون ہے۔ صالحہ نے بتایا کہ کیسے اس نے دادی جان کی چھپی ہوئی حمایت اور اپنی دن رات کی محنت سے نہ صرف MBA مکمل کیا، بلکہ اپنی ایک چھوٹی سی کمپنی کی بنیاد رکھی۔ اس کی محنت رنگ لائی اور آج اس کی وہی کمپنی میرے اس ادارے کو خرید رہی تھی۔ اس نے میری آنکھوں میں دیکھ کر کہا، دانیال، میں نے تمہارا انتظار نہیں کیا تھا، بلکہ میں نے اپنے لیے وقت مانگا تھا۔ میں وہ دن دیکھنا چاہتی تھی جب تم مجھے میری پہچان سے جانو، نہ کہ دادی کی کسی وصیت سے۔ میری آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہہ رہے تھے۔ اس نے کاغذات میرے سامنے رکھے اور کہا، ان پر دستخط کر دیں۔ میں آپ کو نوکری سے نہیں نکالوں گی۔ آپ اپنی جگہ کام کر سکتے ہیں، لیکن ایک بیوی کے طور پر میں اب آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ یاد رکھنا دانیال، کسی کو اس کے ظاہر سے مت پرکھو۔ اللہ نے ہر انسان میں کوئی نہ کوئی جوہر چھپا رکھا ہوتا ہے۔ وہ بڑے وقار کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گئی اور میں وہیں اپنی کرسی پر سر جھکائے بیٹھا رہا۔ آج میں اپنے ہی دفتر میں اپنی سابقہ بیوی کے متحد کام کرتا ہوں۔ ہر روز جب وہ فائل پر دستخط کروانے کے لیے میرے سامنے آتی ہے تو مجھے اپنی حماقت اور اس کے صبر کی یاد آتی ہے۔ صالحہ اب مجھ سے صرف پیشہ ورانہ تعلق رکھتی ہے۔ یہ کہانی اس سچائی کی گواہ ہے کہ انسان کی اصل قدر اس کے چہرے یا لباس سے نہیں، بلکہ اس کے کردار، دل اور دماغ سے ہوتی ہے۔